अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? एंड वेलकम टू सजल कुरैशी व्लॉग्स। तो मैं आपके साथ आज अपना व्लॉग शेयर कर रही हूँ, लेकिन जो है वो ये रूटीन से थोड़ा सा हट के है। डेली रूटीन तो मैं आपके साथ अपनी शेयर कर रही हूँ, लेकिन जो बातें करूँगी मैं आपसे अपने लाइफ के एक्सपीरियंस शेयर करूँगी, जिन बातों से जिन पे अमल करके मुझे अपनी टेंशन से थोड़ी सी रिलैक्सेशन मिलती है, या मैंने जिससे मेरे जो वज़ाइफ मैंने किए अल्लाह पाक के नाम के वो कामयाब हुए, जिनसे मुझे मेरा ईमान है जिन पे पक्का, जो मैंने खुद किए और फिर मुझे जो है वो यकीन हुआ और मैं वही जारी रखती हूँ। तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी किन सूरत में कुरान पाक की कौन सी सूरतों ने और कौन से ऐसे वज़ाइफ हैं, कौन से ऐसे अस्माल हुस्न हैं जिनको पढ़ने से हमारी परेशानियाँ, वैसे तो अल्लाह का हर नाम पाक है, अल्लाह की हर आयत पाक है, लेकिन अल्लाह पाक ने ना कुछ सूरतों की ऐसी खुसूसियात रखी हुई हैं जिन्हें अगर हम अपनी रूटीन में शामिल करें तो हमें ज़रूर अल्लाह पाक हमारी दुआ सुनते हैं और कबूल करते हैं। और हमारी, क्योंकि औरतों हों या मर्द हों, सबकी लाइफ में टेंशन्स होती हैं, चाहे वो मैरिड हों अनमैरिड हों। टेंशन्स, परेशानियाँ लाइफ का हिस्सा हैं, इनसे तो इनकार है ही नहीं कि ये किसी की लाइफ में नहीं होंगी। तो चलें आप लोग मेरा व्लॉग देखें, तो बाकी बातें मैं आपसे व्लॉग के अंदर करती हूँ। जी, तो रूटीन से रिलेटेड आज बात कोई नहीं कर रही, लेकिन रूटीन मैं आपको अपनी पूरी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैं सिर्फ़ कहना चाहती हूँ कि मेरा जो एक्सपीरियंस है, वैसे टेंशन्स तो औरत हो या मर्द सबकी लाइफ़ में आती हैं, सबकी लाइफ़ का हिस्सा है, प्रॉपर है, किसी को किस सेंस में है, किसी की किस, मतलब सबकी अपनी-अपनी डिफरेंट हैं। तो मैं अपनी जो मेरे लाइफ़ में होते हैं हर जगह प्रॉब्लम्स, अब प्रॉब्लम्स जो हैं वो तो ज़ाहिर-सी बात है पर्सनल होते हैं, वो शेयर नहीं किए जा सकते, लेकिन होते तो मस्ट हैं। तो मैं क्या करती थी कि जब कोई भी ऐसी प्रॉब्लम हो, जब मुझे कुछ समझ नहीं आ रही होती ना, अक्सर हम ऐसी उस पे आके खड़े हो जाते हैं कि हमें कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता कि हम क्या करें। मतलब कि जिस बात का हमें लग रहा होता है कि अब इसका तो कोई सॉल्यूशन निकल ही नहीं सकता, ये चीज़ तो होनी ही होनी है। लेकिन मैं आपको एक बात अपनी, जो मैंने अपने ऊपर महसूस किया है कि जब आप बिल्कुल ना, एक तो नाउम्मीद नहीं होना, सबसे पहली बात, नाउम्मीदी, मायूसी गुनाह है, लेकिन ये इंसान पे आती ज़रूर है। एक टाइम पे बंदा कहता है कि अब कुछ हो ही नहीं सकता, और वही ज़ाहिर बात है, कहते हैं ना कि अल्लाह भी अपने मुश्किल टाइम में याद आता है। तो बस आपने क्या करना है कि अल्लाह को याद करना है। अल्लाह को याद करने का मतलब ये नहीं है कि बस दिल में खड़े जी दुआ कर लेनी है, अल्लाह जी मदद कर दें, अल्लाह इस तरह भी सुनते हैं, लेकिन प्रॉपर हमने अल्लाह को मनाना है। जिस तरह हमारे वालिदैन कोई हमारी बात नहीं सुन रहे होते, छोटा बच्चा होता है, जब हम उसकी बात नहीं मानते तो वो रो रो के अपनी ज़िद मनवाता है कि मुझे ये चाहिए, तो फिर वालिदैन जो होते हैं मजबूर हो जाते हैं, ज़ाहिर बात है, औलाद के आंसू देखे नहीं जाते, और वैसे भी वालिदैन कहते हैं कि ये चीज़ जो है वो हमारे बच्चे को मिलनी ही चाहिए। तो इस तरह अल्लाह का और हमारा रिश्ता ऐसा है। लेकिन हम क्या करते हैं कि अपना रिश्ता अल्लाह से ख़राब कर लेते हैं। मुश्किल टाइम पे हम अल्लाह को याद करते हैं तो रो रो के हमने अपनी बात मनवानी होती है। और सबसे बेहतर वक्त कौन सा होता है? तहज्जुद का। तहज्जुद का वक्त ऐसा वक्त है जिसमें अल्लाह आपकी हर बात सुनते हैं, क्योंकि लाडली इबादत इसीलिए उसे कहा जाता है। और अक्सर ना, मैंने जब तहज्जुद प्रॉब्लम हो कोई, ज़ाहिर बात है लाइफ में, तो नींद रात को आती नहीं है, तो बंदा जाग रहा होता है। तो मैंने सुना, बहुत दफ़ा सुना, कि पढ़ा भी, बल्कि सर्च भी किया यूट्यूब पे कि तहज्जुद जो है वो सो के उठना तहज्जुद के लिए ज़रूरी है। लेकिन आप लोग अगर अल्लाह पे यकीन करें, मेरी बात पे यकीन करें, मैं तहज्जुद पढ़ने के लिए पूरी रात जागा करती हूँ, मतलब कि जब भी कोई प्रॉब्लम हो, या वैसे भी तहज्जुद पढ़ना बहुत सवाब का काम है, लेकिन हम लोग जो है वो अक्सरियत ऐसे ही करते हैं ना, कि ये हमारी बस एक कह लें कमज़ोरी है कि हम मुश्किल टाइम में याद करें। तो मैं पूरी रात जाग कर 2-3 के दरमियान का इंतज़ार करती थी, सोए बिना बगैर, क्योंकि नींद नहीं आती, जब वैसे भी किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो तो नींद नहीं आती। तो फिर मैं अल्लाह से मैंने रुजू किया, मैंने कहा अल्लाह पाक, ये मेरी ज़िंदगी में फ़लाँ ये मसला चल रहा है, या मेरे वालिदैन का कोई मसला चल रहा है। जिस तरह हम में आपस में किसी दोस्त से बात कर रहे होते हैं, किसी हस्बैंड से, अल्लाह को मुखातिब करना है आपने अपनी तरफ, जैसे वो सुन रहे हैं, आपने ज़हन में ऐसा रखना है कि वो सुन रहे हैं आपकी बात, अल्लाह सुन रहा है, सामने है आपके। तो और कुछ भी ख़याल ज़हन में नहीं लाना, बस समझना कि सिर्फ़ इस वक़्त तन्हाई है, मैं और मेरा खुदा है। तो अल्लाह से माँगना है, कोई ज़रूरत नहीं, कोई इस बात का वो नहीं है, ज़रूरी होना कि हम सो के उठें तो तहज्जुद होंगे, बिल्कुल नहीं। तो रो के अल्लाह से माँगना है, अल्लाह जी मेरी ये प्रॉब्लम चल रही है, मुझे हल बताएँ, मैं क्या करूँ? तो उसके अलावा फिर क्या करना है कि सूरत अल रहमान जो कुरान पाक में है, उसका वज़ीफ़ा करना है आपने। वो 11 दिन रोज़ाना 4 मरतबा पढ़नी है। कोई भी टाइम आप डिसाइड कर लें, दिन का कोई भी टाइम, इशा तक, फजर से इशा तक, किसी भी टाइम, जिस टाइम होता है ना कि
ہم کہتے ہیں کہ ابھی قرآن پاک تبھی پڑھیں گے جب ہم فری ہو جائیں گے، ریلیکس ہو کے بیٹھ کے پڑھیں گے، بس کوئی ٹائم رکھ لینا ہے کسی بھی ٹائم، اور ضروری نہیں ہے کہ ایک ہی دفعہ بیٹھ کے 4 دفعہ پڑھی جائے، نہیں، ہر نماز کے بعد ایک دفعہ پڑھ کے بھی جو ہے وہ آپ نے یہ وظیفہ جو ہے وہ کرنا ہے، 11 دن روزانہ 4 مرتبہ سورۃ الرحمن کی تلاوت اپنے دل سے، اپنے ایمان سے، یہ نہیں کہ جلدی جلدی پڑھ لی کہ بس اب ہم نے یہ وظائف پورا کرنا ہے سر سے تانے، نہیں، آپ نے اپنے دل میں وہ بات رکھ کے کرنی ہے، اور آپ نے اس بات کا یقین رکھنا ہے کہ یار میں یہ کر رہی ہوں یار، یہ بات تو اب ہوگی ہی ہوگی، مطلب آپ نے یہ کرنا ہے کہ بس 11 دن بعد جو میرا کام ہے بس وہ ہونے والا ہے، تو یقین رکھ کے پورے اللہ پر ایمان رکھ کے اس کی کتاب پر تو آپ نے یہ کرنا ہے، تو دیکھیے گا اللہ ایسے حل نکالتا ہے ایسی جگہوں سے مسائل کا کہ ہم لوگ سوچ بھی نہیں سکتے، کیونکہ جو کام اللہ جانتا ہے وہ کوئی بھی نہیں جانتا، اور ایسے حال کہ جن حل کے بارے میں مطلب ہمارے کبھی ذہن میں بھی نہیں آتا کہ یہ چیز اس طرح بھی ہو سکتی تھی، ایسے حل نکلتے ہیں کہ یقین کریں انسان کو ایمان تازہ ہو جاتا ہے، بندہ کہتا ہے کہ یار کیوں کافر جو لوگ ہیں کافر ہیں وہ اللہ پہ کیوں نہیں یقین رکھتے، جو کام اللہ جانتا ہے، اور وہ اس طرح ہوتے ہیں کہ آپ کے سارے بھول جاتے ہیں، آپ جب نہ آپ پریشانی میں تھے، مایوسی میں تھے، اور اتنا ہمارا اللہ غفور الرحیم ہے کہ ہم خوشی میں بھول بھی جائیں لیکن وہ پریشانی میں پھر ہماری بات سن لیتا ہے، تو پھر اس کے علاوہ کرنا ہے آپ نے ہر نماز کے بعد 101 دفعہ یا اللہ یا اسلاموں کا وظیفہ، یا اللہ یا سلاموں، یا اللہ یا سلاموں، 101 دفعہ ہر نماز کے بعد تسبیح پڑھ لیں، اور کوئی بھی دعا مانگیں اللہ سے تو اللہ پاک ضرور پوری کرتے ہیں، اور ویسے بھی اللہ پاک جو ہے وہ دعا پوری کرتے ہیں جو نہایت ہی عاجزی سے مانگی گئی ہو، عاجزی والے دل سے رو کے، بات اللہ کو پسند ہے نا اپنے بندوں کی ادائیں کہ وہ رو کے مانگیں مجھ سے، ضد کریں میرے ساتھ تو میں ان کے لاڈ اٹھاؤں، ہم لوگ جو ہیں وہ دعا بھی کر رہے ہوتے ہیں نماز پڑھ کے کہ ہم اللہ پہ احسان کر رہے ہیں کہ اللہ یہ کرنا ہے تو ٹھیک ہے ورنہ رہنے دیں، جس طرح ہم اپنے والدین سے، کیونکہ کہتے ہیں نا اللہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، سوچیں ایک ماں اپنے بچے کے لیے کیا کچھ کر سکتی ہے، تو 70 ماؤں جیسا پیار کرتا ہے، تو وہ ظاہری بات ہے وہ پھر اس کی خدا کی امید بھی بندوں سے ہوتی ہے کہ وہ رو کے اس سے مانگیں، اس سے لاڈ کروائیں، ضد کریں، میں نے اپنی پوری لائف جرنی میں یہ سیکھی ہے کہ اللہ ہماری وہ بات کبھی نہیں ٹالتا جو ہم رو کے اس سے مانگتے ہیں، ضد کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے تو نے یہ ہماری بات سننی ہی سننی ہے، تو اللہ کبھی نا امید نہیں لوٹاتا، کبھی مایوس نہیں کرتا، کبھی بھی، جتنے چاہے ہم جو نافرمانی کریں، جتنے چاہے ہم نمازیں بھی ہمارا دل کرتا ہے تو پڑھ لیتے ہیں، نہیں کرتا تو نہ پڑھتے، لیکن وہ ایسا غفور رحیم ہے کہ جب مشکل ٹائم میں رو کے اس کے پاس جاؤ گے وہ پچھلی ساری ہمارے معاف کر کے ہمیں آگے چلنے کا کہتا ہے، تو سب سے پہلے آپ نے جو کرنا ہے نماز کی پابندی، اور نماز کی پابندی کے لیے جو وظیفہ ہے وہ یہ ہے کہ اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے 3 مرتبہ، اور اس کے پاس آپ نے پڑھنا ہے یا غفورو یا رحیمو، یا غفورو یا رحیمو پڑھ کے آپ نے 100 دفعہ تو دعا کرنی ہے کہ اللہ سب سے پہلے تو مجھے اپنی راستے پہ چلا تاکہ میں تیرے قریب آؤں، مجھے نمازوں کا پابند بنا، تو جب نمازوں کے پابند ہوں گے تو ظاہری بات ہے ہم اللہ کے قریب ہوں گے تو پھر تو ہماری ہر دعا پوری ہی ہوگی، سب سے پہلے آپ نے اپنے ایمان کے لیے، اپنی نماز کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ جی ہمیں ہمارا ایمان دے واپس، اگر ہم ڈگمگا گئے ہیں ہمیں نمازوں کی توفیق دے، اور ایسی نماز پڑھنے کی توفیق دے جسے تو پڑھتے ہی قبول کر لے، کیونکہ نماز اللہ سے ملاقات کا ایک ذریعہ ہے، تو ملاقات کا ایک ذریعہ اسی طرح ہم مل سکتے ہیں کہ جب ہم ان سے ملیں گے تو ہم اپنی پریشانی بتائیں گے نا، اب ہم نماز ہی نہیں پڑھیں گے تو پھر کیسے اللہ کے قریب ہوں گے، تو عاجزی کیسے ہوگی، ہم اس سے اپنی بات منوائیں گے کیسے، رو کے ادھر ادھر لوگوں کے آگے رونے سے اس پاک ذات کے آگے اگر رویا جائے جہاں پہ آنسو ضائع بھی نہیں ہوتے، یقین کریں آنسو، ایک ایک آنسو جو ہے وہ اللہ پاک آپ کا سنبھال کے رکھتے ہیں اپنے پاس، اور آپ دل سے اگر کریں اللہ پاک کی عبادت، تو بس یہ میں آپ کے ساتھ اپنی شیئر کرنا چاہتی تھی، تو ہوپ کر رہی ہوں کہ آپ کو میرا جو ہے وہ یہ باتیں اچھی لگی ہیں، کامنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیں، اور میرا یہ ان باتوں پر یہ میری لائف کا ذاتی ایکسپیرینس، میرا ذاتی تجربہ ہے، ان پہ عمل کر کے مجھے ضرور بتائیے گا، تو آپ کو ضرور فائدہ ہوگا، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا، تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، اگر میری وجہ سے کسی کو تھوڑی سی بھی ہیلپ مل رہی ہے تو اس کے لیے میرا چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، اور کامنٹ کر کے مجھے بتائیں کہ کون کون یہ کرے گا، میرا باتوں پہ عمل کرے گا، اور کون کون انشاءاللہ اس کو
ضرور کامیابی ملے گی، کیونکہ اللہ کبھی اپنے بندوں کو مایوس لوٹاتا ہی نہیں ہے، اس کی یہ ادا ہی نہیں ہے کہ جتنا بندہ گنہگار ہو، اگر ایک دفعہ رو کے آنسو بھاگے اللہ سے سچے دل سے معافی مانگے گا تو وہ معاف کر دیتا ہے، وہ اتنی غفور الرحیم ذات ہے۔ تو ہم لوگ بس یہ کہ اللہ کو ناراض کر دیتے ہیں اپنی غلطیوں سے، اپنی دنیاوی خواہشات کی وجہ سے ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم دنیا میں کس مقصد کے لیے آئے تھے۔ میرا ولاگ میں نے آپ کے ساتھ اپنی ساری ذاتی تجربات شیئر کر لی، کیونکہ پرابلمس تو زندگی کا حصہ ہیں، تو ہوپ فلی کہ آپ لوگ ضرور عمل کریں گے، ضرور آپ کو میری باتیں بھی اچھی لگی ہوں گی، اگر اچھی لگی ہوں تو سپورٹ کریں چینل کو، اور کامنٹ میں مجھے ضرور بتائیں۔ ملوں گی انشاءاللہ آپ سے بہت جلد اور بھی اپنے کافی ساری چیزوں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔